ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو گلے میں انفیکشن، سوجن اور درد کا آسان اور مؤثر علاج بتائیں گے۔ عام طور پہ بلغم یا کیرے کی وجہ سے، گرد و غبار اور ڈسٹ کے باعث، بار بار کھانسنے کی وجہ سے، دانتوں کو صاف نہ رکھنے کی وجہ سے، ٹانسلز کی خرابی کے باعث اور کبھی بہت زیادہ اونچا بولنے کی وجہ سے گلے میں خراش، جلن، سوجن اور درد جیسے مسائل پیدا ہونے لگتے ہیں۔ لہٰذا سب سے پہلے اصل سبب کو دور کرنے کی کوشش کریں اور ساتھ ہی اس ویڈیو میں بتائے گئے نسخہ جات میں سے کسی بھی نسخے کو استعمال کریں تو آپ کو تھوڑے وقت میں ہی اس مسئلے سے مکمل طور پر نجات مل جائے گی۔ اس مقصد کے لیے شہد کا استعمال کرنا سب سے مفید ترین چیزوں میں سے ایک ہے، خاص طور پہ جن لوگوں کا بار بار کھانسنے سے گلا درد کرنے لگے، گلا بیٹھ جائے یا گلے میں سوجن پیدا ہو جائے، اور کھانسی میں سے بھی خاص طور پہ ایسی کھانسی جو رات کو زیادہ ہوا کرتی ہے۔ ایسی صورت میں شہد کا استعمال کرنے سے فوری راحت ملتی ہے اور 3-4 بار کے استعمال سے ہی گلا بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ شہد کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس اور اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز پائی جاتی ہیں جو نہ صرف زخم اور سوزش کا خاتمہ کرتی ہیں بلکہ دوبارہ پیدا ہونے سے بھی روکتی ہیں۔ اس کے لیے آپ ایک چمچ شہد صبح و شام استعمال کریں۔ گلے کی خرابی اور کھانسی کا بہترین قدرتی علاج ہے۔ اسی طرح عام طور پہ گھروں میں نمک ملے گرم پانی سے غرارے کرنے کا طریقہ گلے کی خرابی میں بکثرت آزمایا جاتا ہے، جو گلے کی تھوڑی بہت خرابی میں بہت جلد اثر کرتا ہے۔ اس کے لیے آپ ایک گلاس گرم پانی میں آدھا چمچ نمک شامل کر کے اس پانی سے 3 گھنٹے کے بعد غرارے کریں تو ایک ہی دن میں آپ کو گلے کی خرابی میں تسلی بخش نتائج حاصل ہوں گے۔ اگر گلا زیادہ خراب ہو تو آپ املتاس کا مغز نکال کر پانی میں بوائل کریں اور اس سے غرارے کریں۔ اس کے علاوہ آپ ملٹھی باریک پیس کر پاؤڈر بنا لیں اور اس کے ہم وزن پرانا گڑ شامل کر کے اس کی گولیاں بنا کر رکھ لیں۔ 2 گولی صبح دوپہر شام منہ میں رکھ کر چوستے رہیں۔ اس سے گلا صاف بھی ہوگا اور گلے کی سوزش اور درد سے بھی آرام آ جائے گا۔ گلے کی خرابی کی صورت میں تمباکو کے استعمال سے مکمل طور پہ گریز کریں، ورنہ یہ آپ کو انتہائی خطرناک امراض میں مبتلا کر سکتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔